جناب کی حالت سے طبیعت ٹھیک ہے؟ میں تھوڑا اپنا عمر شہزاد تو سے دیکھ رہا یوٹیوب چینل فن فار یو۔ ویڈیو شروع کرنا تو پہلے میرے طرف سارے میرا نام السلام علیکم، میں امید کراں تو سارے ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ ہو سکے۔ جناب ہوں مشین آ رہی ہے، بالکل ریڈی ہے، لگی ہوئی ہے، مشین کے اتنے چڑھ کے ویڈیو بنائیں، باقی اتنے چڑھ کے اس مشین دیتے آواز تھان کو نہیں ہونی، شکل سن دسنی ہے تھان میری۔ ٹھیک ہو گیا جناب، میں ہوں مشین آ گئی تو اتنے چڑھن لگا، ہوں اگے لے کے نکل گیا کھلاری کوئی نہیں، سب واپسی تو ہوں اس سے ایک بڑولا بار کی وہ جی اگے اینڈ میں منجی چاول وہ لاؤنے سو چاولوں کی کٹائی ہوں پی ہے، ادھر منجی سد چاول مطلب منجی تیار ہوں بعد چاول بنتے ہیں، بالکل میرے سونے میرا ہوں میں مشین کے اتنے آ گیا، اتنے کھلو کے ویڈیو پہ بناؤں گا، دانے لاؤں گی پی تو میں اتنے چڑھیا، ڈرائیور جہاں ہے وہ اپنا بھائی ہے، بڑا اچھا ڈرائیور ہے، دوسری مشین کتنے کر گئی، ایک لاکھ کی پیچھے دو جی پیدا آ رہی ہے، بالکل مشین آدمی بڑی بڑی ہندی نہ سات مشین پانچ چھ کلو میرے بھی آئے بٹھی جی کیا سی آئی نہ موبائل پرسوں تک ہوں تو میرے کوئی نہیں آنے، کیوں خیر ہے کی ہو بنے میں کہ لو میں امجد کبار نہیں تو جا وہ دیا لو وہ نہ کیا امر پیا دا سرکٹ مکرٹ گلاس سوئیاں ہاں سوئیاں کیا دستیاں
میں تو جاؤں گرمی بیٹھے.